الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقد قال عليه الصلاة والسلام أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم وقد قال عليه الصلاة والسلام إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم وقد قال عليه الصلاة والسلام العلماء ورثة الأنبياء وقد قال عليه الصلاة والسلام المرء مع من أحب أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبھی ساتھی دل کی محبت سا بآواز بلند و شریف پڑھو
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل سد احترام علماء اكرام انتہائی ذی وقار ساتھیو مجا محترم دوستو بھائرو اہم بزرگو تو میں سنجھ نگوٹھا حاجی قیصر خان گجرانی جے اندر گرگے جے اندر ہن عظیم الشان فقید المثال عظمت قرآن کانفرنس میں سردار اجمل خان گرگیٹ صاحب جنجے دعوت اے بنجن بھاورن بنجن محسنن قاری محمد عمر اے سیف اللہ گرگیٹ صاحبان جنجی محبت بھری دعوت اللہ جے پاک قرآن جی محفل میں یقیناً محض اللہ رب العزت کے راضی کرنے جی نیت سان گد اتھیاؤں دعا ہے تا اللہ تبارک و تعالی توہاں اساں جی ہن حاضری کے منظور و مقبول فرمائے. صبح کا پروگرام ہلیا کافی بزرگن اے عالمن جا بیان تھی گزریا اے انشاءاللہ اساں جی حال جوی شریف جا چشمو چرا حضرت مولانا مفتی محمد طاہر حال جوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ او بھی موجود ہیں سندن جی حکمت مختصر وقت جلائے اوان جی سامو حاضر تھیوں ہاں دعا ہے تا اللہ تبارک و تعالی مو کے صحیح سمجھائیں اوان کے صحیح سمجھن اساں سبنی کے تمام گالن جی متھاں عمل کرن جی توفیق نصیب فرمائے. عنوان عظمت قرآن ماں ساتھن کے چوندو ہاں تہین قرآن کے نازل کرنے وارو کائنات جو اللہ ہوا تک قیامت جے صبح تہین ہن قرآن جی حفاظت کرنے وارو بے کائنات جو اللہ پان ہے. قرآن نازل تھو مدینے جے میر آمنہ جے لال جے متھا بنی جہان جے سردار ان قرآن جی عظمت پہجن غلامن صحابہ کے سکھائی صحابہ قرآن جو پیغام کھڑی در در ہلیا گھر گھر ہلیا جھنگ جر ہلیا دریا پار بے ویا سمندر پار بے ویا اللہ جے پاک قرآن جو پیغام دنیا جے کنڈ کرشتیں پہنچائیوں جگنے تہاں کے قرآن جی عظمت سمجھنیا تپو مدینے جے میر جے صحابہ جے زندگن جو مطالو کیو اللہ جو قسم کتابن میں اچے تو جنہیں بنی جہانن جو سردار مکے کھا مدینے ہجرت کرے آئے ہو ہجرت
ہکڑے دیہاڑے مجھے سائیں پہنجے غلام حضرت حارث بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے سلیو حضرت حارث مدینے جے میر جے خدمت میں آیو مجھے سائیں فرمایو حارث ما محمد کریم جو ہکڑو پیغام جے کو تو کے کھنی منجنو آ اب توجہ آئے نا جاگو تھا نا سب یہ تھوڑی ہاں ہو کیوں تو خبر پہ نہ مجھے سائیں حضرت حارث بن عمیر کے فرمایو حارث ماں محمد کریم جو ہکڑو پیغام آ جے کو تو کے کھنی منجنو آ کہیں جگہ تے پہنچائنو آ حضرت حارث جو سی پیغام کدے کھنی منجنو سائن فرمایو تا اوہ پیغام روم اے ایران دے بادشاہن کے پہنچینو آ انہوں نے روم اے ایران سپر پاور رہا کیسر کسرا سپر پاور رہا تمام مرے طاقت جا مالک کہا جی جو امریکہ چے تو ماں سپر پاور ہاں کل روس چے پو ماں سپر پاور ہاں سبانے چینے لیکن ماں سپر پاور ہاں پر ماں ساتھن کے چونوں حقیقی سپر پاور ایہے نائن حقیقی سپر پاور کیرا اللہ جو نالو محبت سا حقیقی سپر پاور کیرا اللہ اکبر اللہ زین جھیڑن نے جھگڑن کا سبنی کے بچائے جگنے بن قبیلن جو پانے میں جھیڑو تھی نو اللہ ماں فرمائے وہ ہکڑے قبیلے وارو پہنجے قوم کے گوٹھ وارے کے پہنجے قوم وارے کے پہنجے مٹر مائٹ رکھے چاہے یار مجھو ہوئے پیغام آئے نیاپو کھڑی فلانے قبیلے جنہیں جھیڑو آئے انہوں کے دب پجائے آبا ویندو عمرہ چاہوں دو یار مجھے کڑا چھوپیا ہوں مجھے جان چاہے اساں جو جھیڑو موکھی کرے تو موکھنے ماں پیغام کی کھڑی ہویا کہ مولوی کے دسو کہ عالم سگورے کہ سیدہ سگورے کے دسو کہ بی قوم والے کے دس کہ سردار کے خان کے نواب کے موکھے چھوٹھو موکلے اللہ اکبر کبیرہ پر قربان ونیا مدینے جے میر جے صحابہ جے شان تھا سبحان اللہ میں سستی برداشت نہ تھی محبت سا چو سبحان اللہ اللہ جو قسم ورتو پیو ہاں مسلسل سفر کرے وائز کرے مجھے بیک نکری ویا پر تا محبت سان بیٹھا ہو تا بٹے منٹ ما گل ہی دوں انشاءاللہ جے کے محبت سان بیٹھا ہو جو محبت سان کے چیچا ہو تا سبحان اللہ مارے توجہ کا جائے اللہ اکبر کبیرہ احادیث مبارک ہے جے کتابن میں اچے تو ہکڑے دیہاڑے مدینے جے میر آمینہ جے لال بنی جہانن جے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سائیں پہنے غلام حضرت حارث بن عمیر کے سجو اللہ اکبر حضرت حارث مدینے جے میر جے خدمت میں آئے ہو لبیک وسعدیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سائیں تہاں جو نیاپو ملیو تہاں جو غلام حارث حاضرہ تہاں جو وفادار حاضرہ تہاں جو جانسار حاضرہ اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائیں فرمایو حارث ما محمد کریم جو پیغام یو پیغام تو کے کھڑی بجنو روم ایران جے پاچھا ہنٹائیں پوچھنو جے تو فدا کے ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او مجھا سائیں مجھو ابو تہاں تے قربان مجھی امہ تہاں تے قربان سائیں حارث حاضرہ سائیں پیغام کہڑو آ سائیں نیاپو کہڑو آ مدینے جے میر فرمایو حارث نیاپو ہے آ پیغام ہے آ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ روم وارن
کے بدھائنو آ ایران وارن کے بدھائنو آ سپر پاور تہانا ہو طاقت وارا تہانا ہو قوت وارا تہانا ہو طاقت وارو اکیلو اللہ ہو سپر پاور اکیلو اللہ ہو قوت وارو اکیلو اللہ ہو روم ایران کے نیا پوڑنو آ تہاں جے ظلم جی انتہا تھی وئی جبر جی انتہا تھی وئی پرپریت جی انتہا تھی وئی آنے ظلم نہلندو تہاں جی طاقت جو خیال نکبو چوتا حقیقی طاقت اکیلے اللہ جی آ اوہو اللہ جے کو جہانن جو مالکا اوہو اللہ جے کو جہانن جو خالقا اساں جو عقید و ایمان سجی کائنات کے خلقڑا بارو تنے تنہا اکیلو اللہ ہوا آسمانن کے خلقڑا بارو اللہ زمینن کے بچھائن بارو اللہ سچ کے روشنی دین بارو اللہ چند رکھے چاندوں کی دین بارو اللہ ستارن کے نور دین بارو اللہ ہواوں کے خلقڑا بارو اللہ جبلن کے خلقڑا بارو اللہ سمندرن کے خلقڑا بارو اللہ دریان کے خلقڑا بارو اللہ جانورن اے درندل کے خلقڑا بارو اللہ پکھن اے پرندن کے پیدا کرن بارو اللہ انسانن کے پیدا کرن بارو اللہ جنن کے پیدا کرن بارو اللہ فرشتن کے پیدا کرن بارو اللہ اللہ اکبر کبیرہ عزتن جو مالک اکیلو اللہ ذلتن جو مالک اکیلو اللہ زندگن جو مالک اکیلو اللہ موت جو مالک اکیلو اللہ کیا مجھے دیہ جو مالک اکیلو اللہ مانے توجہ کر رب کلام مقدس میں آواز و رنو جیتو اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم لا تأخذوه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم حارسما محمد كريم جو پیغام کھڑی ون عبادت جلائے کیرا اللہ جو نالو محبسا عبادت جلائے کیرا لا الہ الا اللہ وقت مختصر ما بالکل شارت کندو ہلا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او حارس ما محمد کریم جو پیغام عبادت اکیلے اللہ جی ما محمد کریم اللہ جو آخری نبی ہا اللہ جو آخری رسول ہا قرمان ونیا حضرت حارس منو میرے شانتا مانتا مرتبتا فضیلتا اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائی کا موک لائے حضرت حارس مجھے سائی جو پیغام کھڑی شام جے طرف روانو تھو روم جے طرف روانو تھو ایران جے طرف روانو تھو حضرت حارس بن عمر شام جے علاقے میں پوتو شرجیل بن عمر کافرن جو وڈو سردار ہو وڈو رئیس ہو جنہیں حضرت حارس بن عمر جے چہرے دے نظر پر اسے اجنبی مان ہوا نو مان ہوا حضرت حارس بن عمر کے بیہاری اللہ جابانا کیرا کتھا آئے ہوا نالو چھا تھئی چھو آئے ہوا چھاجلہ آئے ہوا او گرگے گوٹھ جا ایور مسلمانوں حضرت حارس بن عمر پریشان نتھو غمغین کو نتھو درگو کون بلکہ ظالم جے اکھن میں اکھیوں ملائے چمڑ لگو مدینے کا آئے ہوا مدینے جے میر جو غلام ہاں شان مصطفی شان صحابہ
کرو تو نعرے جو جواب مجاہدن وانگر دیو نعرے تکبیر شان مصطفی شان صحابہ جمعیت علماء اسلام صحابہ تا انتظار میں ہوندا ہا تا مدینے جو میر انگ جو اشارو کرے تا اساں پنجا کندھ کٹایوں لڑیا دے تو سبحان اللہ صحابہ تا انتظار میں ہوندا ہا تا آمینہ جو لال انگور جو اشارو کرے اساں جانن جا نظرانہ پیش کیوں اللہ اکبر کہ جان وارے چیو نبی کی عزت اور حرمت میں مرنا عین ایمان ہے اج حضور جی عاشقن جی سبحان اللہ بدھڑ تو چاہیا اج ڈسن آیو ہاں تے حاجی قیصر خان گرکے جمے کیڑا کیڑا صحابہ جا دیوانا پروانا مستان آیا ہو پنجا بئی ہتھ فضا میں بلند کرے تے سبحان اللہ نبی کی عزت اور حرمت میں مرنا عین ایمان ہے سر مقتل بھی ان کا ذکر کرنا عین ایمان ہے ڈراتا ہے مجھے تار و رسن سے کیا ارے نادا نبی کے عشق میں سولی پہ چڑھنا عین ایمان ہے کیڑا کتھا ایو نالو چھا تھئی چھا دلایا ایو کیڑو حکم تھئی اللہ اکبر کبیرہ بولے کافر ہی کافر ہے تنے تنہا اکیلو ہو شرجیل بن عمر جے اکھن میں اکھیوں ملائے حضرت حارث بن عمر جواب دینو مدینے کا آیو ہاں مدینے وارے سائیں جو غلام ہاں چھو آیو ماں پنجے سائیں جو نیاپو کھڑی آیو ہاں کیڑو نیاپو کھڑی آیو ہاں جی نیاپو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ڈاڑیاں دا چو سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرہ شرجیل بن عمر جنہیں نیاپو بدو فوجن کی جنہیں گرفتار کی گرفتار تھی ویو حدیث مبارک جے کتابن میں چیتو تو کچھ وقت میں ان شرجیل بن عمر حضرت حارث بن عمر کے شہید کرائے چھے شہید تھی ویو شہادت جو جام پی ویو جنہیں یہ خبر مدینے میں مجھے سائیں کے پہتی مسلمانوں مجھو سائیں ڈاٹھو ڈکھارو تھے سائیں ڈاٹھا غمغین تھا ڈاٹھا غمغین تھا اے مجھے سائیں فرمایو ما محمد کریم جا صحابیو ما محمد کریم پہنجے غلام جے پلاند جو اعلان تھو کیا سبحان اللہ چودہ تانکے بدھائیان ما محمد کریم پہنجے غلام جے پلاند جو اعلان تھو کیا آہے کو جے کو ما محمد کریم جے غلام جو پلاند کرے مجھے سائیں اعلان کیو صحابہ گھرن ما نکتا کہیں گے نیزو کہیں گے تیر کہیں گے تلوار کہیں گے ڈھال کہیں گے سامان کہیں گے گھوڑو کہیں گے اٹھو 3000 صحابہ مدینے کا نکری کرے جرف کے مقام تھے آیا مجھے سائیں بھی آیو زہر جے نماز و وقت ہو مجھے سائیں پہنجے صحابہ کے زہر جے نماز با جماعت پڑھائی نماز پڑھان کا وہ کتابن میں چھو سائن پنجن غلامن صحابہ سا مخاطب تھیا سائن آیا صحابہ 3000 جے تعداد میں موجود مجھے سائن صحابہ سا مخاطب تھو چھا فرمایو مجھے سائن فرمایو اللہ جا بانو اللہ جے رستے میں تھا ونیو جہاد میں تھا ونیو سبقہ پیریشے پنجے دل میں بہاریو تہاں جے دل میں خوف دنیا وارن جو نہ ہو جے ہن دل میں بھو دنیا وارن جو نہ ہو جے ہن دل میں ڈر کہ خان نواب سردار بھوتار جو نہ ہو جے متا تہاں جے دل میں خیال ہو جے یہ روم سپر پاورا کیسر سپر پاورا ایران سپر پاورا اسرا سپر پاورا نن سپر پاور تنے تنہا اکیلو اللہ ہوا دنیا جی طاقت کا جیونے یا طاقت مکھ جے پر جے برابر میں نہ ہے اللہ اکبر کبیرہ تہاں جے دل میں خوف دنیا بھارت جو نہ ہو جے سجی دنیا کا جیونے جے کرے تہاں جو موت نہ ہو دو تہاں کے مارے نتھی سگے پر جے کرے تہاں جو موت سجی دنیا کا جیونے تہاں کے موت کا بچائے
چاہے نتھی سگے سب کا پیری گال ہن دل میں خوف ایک اللہ جو ہوجے اللہ جی ذات کا علاوہ کئی بی ذات جو بھو نہ ہوجے کئی بی ذات جو خوف نہ ہوجے بدھو جے کا صحابہ محمد کریم جا تہا سا گڈن ان پجن بھاورن جو خیال کجو پجن بھاورن جی پر گھور لہ جو تری گال جڑے شام جے علاقے میں پوچھو ما محمد کریم جے غلام حضرت حارث بن عمر جے قبر تے ونجو فاتحہ پڑھ جو اللہ اکبر کبیرہ جڑے او فارغ تھو جڑے ظالم جے سامو ونجو سب کا پیرا قران جو پیغام پہنچائے جو دین جو پیغام پہنچائے جو اسلام جو پیغام پہنچائے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جگر ان پیغام کے قبول کر پو چنگ نہ کجو پو جہاد نہ کجو پر جگر ان پیغام کے قبول نہ کر پو جہاد کے علم کے پت کجو اللہ جے رستے میں جہاد کجو الجہاد مازن الى یوم القیام اللہ اکبر کبیرہ ادھو جے جنگ جے میدان میں ہجو کہ عورت کے نقصان نہ پہنچائے جو کہ بار کے نقصان نہ پہنچائے جو کہ عمر رسید کے نقصان نہ پہنچائے جو جے کرے کو اللہ جو مانو کہ عبادت کا حج اندر ہلو نے ان کے نقصان نہ پہنچائے جو مدینے کے میر فرمایو کہ بن کے نقصان نہ پہنچائے جو کہ بن کے نکٹ جو اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائیں ہدایت ہوئی نیو مجھے سائیں فرمایو 3000 صحابی ما تہا جو اگوا پے غلام حضرت زید بن حارثہ کے پڑھایا تھو ما اسلام جو ٹھنڈو پے زید کے تھوڑیا زید تہا جو اگوانا زید تہا جو سربراہ ہے زید تہا جو کور کمانڈرا جے کرے مجھے زید کے کچھ تھے تو اسلام جو ٹھنڈو جعفر بن ابی طالب کے دیجو جے کرے جعفر بن ابی طالب کے کچھ تھے تو اسلام جو ٹھنڈو عبداللہ ابن رواحہ کے دیجو جے کرے مجھے عبداللہ کے کچھ تھے تہا جی مرضی آ جے کے پہ جو اگوان مقرر کے ہو وہ تہا جو اگوان ہوں دو وہ تہا جو کور کمانڈر ہوں دو او کیسر خان گرگے جا قیور مسلمان اے مدینے جے میر جا وفادار صحابہ رب محمد جو قسم پجن مٹھن سا کفن بدھی کرے میدان میں نکری آیا یہ صحابہ بڑے شان وارا یہ صحابہ بڑے مان وارا یہ صحابہ بڑے مرتبے وارا ترے درب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبهم فانزل السکینت علیہم وعثابهم فتحا قریبا ان مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکو آ جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو محمد رسول اللہ والذین معہ اشتاء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورغوانا ان مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکو آ جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو رضی اللہ عنہم ورضو عنہ ان مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکو آ جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو والعادیات زبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فاثر نبی ہی نکا فوسط نبی ہی جمع ان مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکتو آ جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو اولائک علی ہدن من ربہم واولائک هم المفلحون ان مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکتو آ جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکت اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائیں فرمائیو زید بن حارثہ جت میں اسلام جو جھنڈو آتا ہا جو اگوانا مجھے زید کے کچھ تھے وہ جھنڈو اسلام جو جعفر بن ابی طالب حضرت علی جو سکو بھاوا
پو جھنڈو مجھے جعفر جے حوالے کجو جکرے جعفر کے بھی کچھ تھے پو اسلام جو جھنڈو عبداللہ ابن رواحہ جے حوالے کجو ماں ساتھن کے چونو ہاں ماں پنے زوک میں یہ گال کدو ہاں جنو مجھو سائیں ونجن کھا پے رہاں انن تنی صحابہ کے شہادت جے موت جی خوشخبری پیو دے اللہ جو قسم پر قربان ونیا صحابہ جے شان صحابہ دا شہادت جے موت کے گولی دا ابا ایں نہ اے تاں سا جو ایمان پورو آ جو موت کھا ڈرجوں دا صاف تو ونے موت کھا جکو مومن ہوندو آ وہ موت کھا ڈرجدو کونے مومن موت کے گولیندو آ اے کو سبحان اللہ چون وارو ماں چ مومن موت کے گولیندو تو مومن کے خبر آ جہان فانی آ مرنو آ ابا مرنو آ یا تاں ماں کہ پیر جی دعا اے ہمیشہ رہندو جی سب کے مرنو آن مومن کے خبر آ اکھ بند کرنی آ جہان چھڈنو فانی جہان آ کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام مومن کے خبر آ ہدا اکھ بند کدم ہدا کائنات جے اللہ جا دیدار تھیندا شہادت جو موت شہادت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں خدا والے تھک جی پیاؤ تو دعا گھرایا پویاں پویاں بنگلہ دیش والا تھک جی پیاؤ ابا ہو انڈو انڈونیشا والا محبت سارا جو سبحان اللہ شہادت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں خدا والے شہادت خوب اس کی دے گئے ہیں کربلا والے شہادت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں خدا والے شہادت خوب اس کی دے گئے ہیں کربلا والے شہادت ایک نخیل لا سوال اور غیر فانی ہے شہادت خود ہی تفسیر حیات جاودانی ہے انن تنی صحابن کے اگواٹ شہادت جے موت جی خوشخبری پڑی لیکن صحابہ دا صحابہ حضور جی جڑے محبت میں آیا صحبت میں آیا ہتھن تے بیعت کیوں غلامی کے قبول کیوں صحابہ پنجو گھر بار بھی قربان کیو صحابہ مال ملکت بھی قربان کیو صحابہ ابو اما بھی قربان کیو صحابہ گھر بار بھی قربان کیا صحابہ پنجا شہر بھی قربان کیا تے رب محمد جو قسم صحابہ پنجو جانیوں بھی مدینے جے میر جے قدمن تا قربان کرے چھڈیو ڈاڑیاں تے سبحان اللہ کے چون والے خوب چیو وطن چھوڑا چمن چھوڑا سہن چھوڑا امن چھوڑا وطن چھوڑا چمن چھوڑا سہن چھوڑا امن چھوڑا ہمارے پاس جو کچھ تھا تیری خاطر لٹا چھوڑا جو اپنے تھے وہ روٹے ہیں جو رشتے تھے وہ ٹوٹے ہیں مگر تیری توحید کا دامن ہم نے اب تلک ہے چھوڑا صحابہ حضور جے دعاؤں سے روانہ تھیا جروف جے مقام تا ہلیا 3000 صحابہ گھنا ہا کلے گھنا ہا 3000 صحابی اورے خبر پئی روم ایران وارن کے قیصر کسرا وارن کے بابا مسلمان لکھتا ہیں جہاد جلا انہن جو تعداد 3000 ہے یو شرجیل بن عمر جے حضرت حارث بن عمر کے شہید کرایو جنہن کی خبر پئی ان 3000 کے مقابلے میں 100,000 فوج تیار کی با گھنا فوجی 100,000 فوج مولانا 100,000 انیا پیٹ نہ بھرن انیا پیٹ نہ بھرن جو ان جو ریسو جن نالو ہرقیل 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 کے خبر پئی مسلمان چن تھا 200,000 فوج ان جو تیار کیو ٹوٹل 200,000 کافرن جا فوجی تیار تھیا 3000 کے مقابلے میں ایڈا 3000 صحابی اور گھنا فوجی ابا 200,000 مولانا 200,000 مذاق نہ ہے مساتن کے چونو ہاں مساتن کے چونو ہونا ہویا بلکھ پر این سمجھو جن ہویا ککھ اب اگل سمجھو تھا نا
ہویا بلک پر ائیں سمجھو جن ہویا ککھ چھو تو انن دے مٹھا روم ایران جو ہتھو ہو اب کین جو ہتھو روم ایران جو ہتھو ہیدا ہویا 3000 پر ائیں سمجھو یہ 30 لکھن دے برابر ہا چھو تو 3000 دے مٹھا ہتھو روم ایران جو نہ ہو کائنات دے اللہ جو ہو اللہ اکبر کبیرہ آیا پوتا شام جے علاقے میں حضور جی جی وصیت نصیحتی نصیحت کے مطابق حضرت زید بن ہر رکھتے بدھو ان کے پیغام دین لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ چوں پیغام قبول نہ ہے پیغام قبول نہ ہے ٹھیک پیغام قبول نہ ہے تو وہ جہاد تھی دو انشاءاللہ گھبرایو نہ کافرن چے 3000 آئے ہیں گھمائے تا لے ہوں جھٹ میں اوا سمجھو تھا جی عمران خان چیو تا مکو وڈو پاور امریکہ موساں کدا یہود و نصارہ موساں کرن دھوئی دھوئی مولوین کے جان مدرسہ بند تھیا مسجد بند تھیو خیر نہ ہے مولوین جو ان کے کیڑی خبر تے مولوی نندھن کا نہ ہن یہ جماعت جن رسول اللہ جی جماعت آ داڑیا تے سبحان اللہ خبرت نے بھئی عمران خان کے جنے چار ہی ٹنگو نکری اس ابا پنجو نہ کرسی جو پریشان نہ تھی کرسی جو خبر ترے بھئی اکھ کھولے اند بابا بنی گلا بیٹھو جی خیر تائے تھی مولوی اچھی ہے ہاں ہانے بیٹھو پھٹکے دو جی مچھی پانی کا باہر پھٹکندی ا چوں سا کچھ نہ تھیندی ساہو ایتھے ہی نکری ویندی انشاءاللہ خبر ائے نا اگن تفسیر میں تو وچ وقت کو نہیں سائیں اچھی ویاں مارے توجہ کیو کافرن جو تے 3000 گھمائی دلائے ہیں وہ سب لکھ 3000 کا دے دیری نہ ہے کتابن میں چے تو خدا بے صفو سدھیوں تھیوں ہے جاں بے صفو سدھیوں تھیوں جھنڈو حضرت زید بن حارث جو ہتھن میں ہو اللہ اکبر کبیرہ جنہیں جنگ شروع تھی حضرت زید بن حارث واہ جو بڑے ہو واہ جو بڑے ہو واہ جو ہی بڑھندو بڑھندو کافرن جی نظام درہم برہم کرے چلیں خبر تنے پئی جسمت زخم اچی ویا حضرت زید بن حارث زمین تے کریو انیا جھنڈو دھرتی تے نہ آیو ہو جن حضرت جعفر بن ابی طالب اگتے ودھیو اسلام جے جھنڈے کے کھئیں حضرت زید بن حارث شہادت جو جام پی ویو اے جھنڈو حضرت جعفر بن ابی طالب کے ہتھن میں ہو گڑدو پیو ونے گڑدو پیو ونے گڑدو پیو ونے خبر کرے پئی ایک ظالم نشانو وٹھی تیر ہیو یہ تیر حضرت جعفر بن ابی طالب کے سینے میں لگو آرو پار تھی ویو حضرت جعفر بن ابی طالب دھرتی تے کریو انیا اسلام جو جھنڈو دھرتی تے نہ آیو ہو حضرت عبداللہ ابن رواحہ تے بدھو اسلام جو جھنڈے کے کھئیں حضرت جعفر بن ابی طالب شہادت جو جام پی ویو جھنڈو حضرت عبداللہ ابن رواحہ جے ہتھن میں آ جو کجو مسلمانوں واہ جو گڑھو ایں پیو گڑھ دو ونے ایں پیو گڑھ دو ونے شی ہوا کچھ کو رہا سجو صفت جو نظام کافر جو ترہم پرہم کرے چھڑیں جسم دے زخم اچی ویا حضرت عبداللہ ابن رواحہ شہادت جو چام پی ویو چھنڈو حضرت ثابت بن قیس پنجن ہتھن میں کھیو مسلمانن سا مخاطب تھیو سائیں ترن صحابیاں نالا کھیا ہا حضرت زید بن حارثہ شہادت جو چام پی ویو حضرت جعفر بن نبی طالب شہادت جو چام پی ویو حضرت عبداللہ ابن رواحہ شہادت جو چام پی ویو مسلمانوں ہانے اسلام جو جھنڈو کے دیو ہانے مسلمان جو اگوان کے بڑھایو ہانے کور کمانڈر کے بڑھایو ہانے کمان کے حوالے کیو صحابہ فرمایو ثابت جھنڈو تو کھیو ہانے مسلمان جو اگوان تو ہاں کور کمانڈر تو ہاں اللہ اکبر حضرت ثابت بن قیس چوڑے لگو میں قابل نہ ہاں یا ذمہ داری مجھے متھا نہ رکھو حضرت ثابت کی نظر پئی سامو حضرت خالد بن ولید بیٹھو ہو چین جگنے تہاں جی اجازت ہو جے ماں جھنڈو حضرت خالد بن ولید کھے دیا اجازت ہو جے ماں اگوانی حضرت خالد بن ولید کھے دیا صحابہ جو قبولہ قبولہ حضرت ثابت بن قیس اسلام جو جھنڈو حضرت خالد بن ولید جے ہتھن میں نو شام جو وقت تھیو جنگ بندی تھی بابان شام جو وقت تھا وری سبحانے جنگ تھی دی ہر کو پجے خیمن میں ہلیو آیو حضرت خالد بن ولید خیمن میں آیو صحابہ کے گھرائیں مارے توجہ کجو صحابہ کے چین تہاں بالاتفاق مکھے اسلام جو جھنڈو رنوا
ہانے جی ماں چواں تھوتی ہے کیوں چیسے جھنڈو ڈنوا تا چمن بے وٹھندا سے تا حکم کیوں عمل کر اساں جو کما حضرت خالد بن ولید فرمایو تا سبحانے جہاد جے وقت جکا چوکن تے صحابہ یہ سبحانے پہری صف میں بھی جہاد کدا جکے اج پہری صف میں صحابہ یہ سبحانے چوکن تے ہوندا جکا بی صف میں صحابہ یہ آخری صف میں ایندا جکے آخری صف میں صحابہ یہ بی صف میں بڑھندا سجی ترتیب ٹھہی وئی صبح تھیو جنے صفو درست تھیو کافرن دی نظر پے تے نواں نواں چہرہ آیا ہے ایک بے کے چون لگا تے لگے تو رات مسلمان جو نو لشکر پھوتو آ گل سمجھو تھا با ایک بے کے چون لگا لگے تو رات مسلمان جو نو لشکر پھوتو آ اے مانو تے کلے ہویا کون اے نواں چہرہ آیا ہے اللہ خیر کرے کلے بارائی ہنی اسا دی پھینک کڈی رکھیو اے تلے کیڑو حشر کدا خوف وہم ویو جہاد جو علم بلند تھو میدان میں نکتا اللہ اکبر کبیرہ کتابن میں چے تھو یہ سجو منظر مدینے جو میر و مدینے میں لائی دسے پھو سبانے نچے جو سائنین دسن پیا منا سائنین عالم الغیب ما سادن کی دنانی موبائل سامو پیا موبائل حلے دیئے لائیو تھی حلے سجی دنیا دسے تھی یہ ٹھاہن وارا انسان انسان کی اکل لینا وارو کیرا کیرا با ہیدتا کہ اکل جی ذری ملیا جاتا ہیدی وری ٹیکنالوجی تیار کیا یہ اکل جی ذری تو کہ رب دنیا رب تعالی کا تھیا ماشاءاللہ رب جے سام کن تھی پف کن تھی پوندو رب حکم کے تو پردہ ہٹی ونیو پردہ ہٹی ویا سائن سجو منظر ڈٹھو صحابہ فرمائن تھا سائن فرمایو ہن جہاد شروع تھیو مجو زید وڑھے تھو زید وڑدو ویو وڑدو ویو ہن مجو سہت کریو شہادت جو جام پی ویو ہن جھنڈو مجو جعفر بن نبی طالب دے ہتھ میں آ مجو جعفر وڑھے تھو مجو سائن فرمایو ہن جعفر بھی شہادت جو جام پی ویو ہن جھنڈو عبداللہ ابن رواحہ دے ہتھ میں آ مجھے سائیں فرمایو مجھے عبداللہ واہ جو بڑھے تھو واہ جو بڑھے تھو واہ جو بڑھے تھو آنے مجھے عبداللہ بے شہادت جو چام پی ویو آنے جھنڈو مجھے ثابتت حتن میں آ اللہ اکبر صحابہ فرمائن تھا سائیں فرمایو آنے حضرت ثابت اسلام جو جھنڈو خالد بن ولید جے حتن میں دنو آ صحابہ فرمائن تھا سائیں یہ لفظ چا سائیں پجو چہرے انور آسمان جے طرف کہو اے مدینے جے میر فرمایو او مجھا کریم اللہ او مجھا رحیم اللہ او مجھا حنان اللہ او مجھا منان اللہ مجھو خالد تجھے تلوار ماہی کا تلوار ہے او مجھا اللہ مجھو خالد تجھے تلوار ماہی کا تلوار ہے مجھا رب پہنجے تلوار جی پان حفاظت کا جائیں مجھا اللہ پہنجے تلوار جی پان حفاظت کا جائیں مجھا اللہ پہنجے تلوار جی پان حفاظت کا جائیں کیسر خان گجرانی بارو مجھے سائیں دعا گھری میرا جنگ شروع تھی کتابن میں اچھے تھو ان جنگ جے میدان میں حضرت خالد بن ولید جو وڑھندے وڑھندے نم تلواروں بھجی پئی مذاق نہ ہے نم تلواروں مولانا نم تلواروں نہیں تلوار حضرت خالد بن ولید جے ہتھن میں ہوئی یہ ظالم میدان چھڑے بھگا کافر اگیا مسلمان کڈھ کرے تا چودے پی ہو تے صحیح پاڑی کیوں اللہ اکبر رب مسلمانن کے فتح دینی اسلام سر بلند تھو کل ہبے اسلام سر بلند اج بھی اسلام سر بلند کتابن میں چے تھو ان حضور جی دعا کھا پو حضرت خالد بن ولید جو لقب پیو سیف اللہ منا اللہ جی تلوار سلمانو تیرے بہانے تقریبا 1.5 مہینہ پہلے ما ویم اردن میں کرک جو علاقے ہو جارڈن میں کرک جو علاقے ساتن جو سید صحابہ جو قبر ہیں کھوڑ سارے صحابہ جو قبر تے میں حاضری بھرم اللہ سے قبول فرمائے حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح حضرت عبداللہ ابن سرار اللہ کے نبی جو قبر ہو حضرت شعیب علیہ السلام حضرت یوشع علیہ السلام ان نبیوں کے قبروں تے حاضری تھی مقام لوتا اوتے حاضری تھی بہرحال ساتن جو کرک جو علاقے تے حضور دے تین صحابن دی قبروں ہیں ہلندو ما تم صحابہ دے قبروں تے نہ ہلندا سی باقی کتے وی نہ سی لو پہلو حاضری بھرے چوں ساتھی ہلیا پہلی قبر تے آیا سی باہر تختی لگل ہوئی تے یہ قبر حضرت زید بن حارثہ جی اللہ اکبر حاضری بھری سے اوتے اندر ہی تھوڑا فری آیا سے بھی قبر مبارک ہی اوتے باہر تختی لگل ہوئی یہ قبر حضرت جعفر بن ابی طالب جی
چوزن ٹری قبر تھرو گاڑی تے فری چھڑو پوندو گاڑی تے چڑھیا سے فری ہے سے ٹری قبر تے لٹھا سے ٹری قبر تے تختی لگل ہی تے ہی قبر حضرت عبداللہ ابن رواحہ جی مسلمانو اللہ جو قسم 1400 سال گزری ویا ہیں ذمہ داری سا گلایا تو با وضو ہاں اللہ جو قرآن مجھے سمو پیو 1400 سال گزری ویا ہیں ماں جہیں بھی صحابی جے قبر تے ویم مکے ایڑی خوشبو ملی اڑی خوشبو ملی ماں پجی زندگی میں اڑی خوشبو سندھن تے پرے جی گالا دسن تے پرے جی گالا اللہ جو قسم کرے سوچی بھی کونے ماں چم جن صحابہ جے قبرن تے اڑی خوشبو آ انن صحابہ جو جنت میں چھا مقام ہوندو اللہ جو قسم مسلمانو یہ حضور جا صحابہ تو کہ وفاداری سکھنیا مجھے سائیں جے صحابہ کا سکھیا جان نثاری سکھنیا مجھے سائیں جے صحابہ کا سکھیا سچی یاری سکھنیا مجھے سائیں جے صحابہ کا سکھیا بدھو بارہا پہ اعتماد میں چیو ہانے نبوت جا دروازہ بند تھی ویا کو نو نبی اچڑو کون ہے نو نبی نہیں دو تکو صحابی کون تھی دو کو صحابی ہانے تھڑو کون ہے حضور فرمایو ہو العلماء ورثۃ الانبیاء دنیا وارو عالم نبی جن جا وارث ہیں ہانے عالم ہیں جے دین جو پیغام کھنی اسلام جو پیغام کھنی قرآن جو پیغام کھنی اللہ جو پیغام کھنی اللہ جے محبوب جو پیغام کھنی صحابہ جو پیغام کھنی در در ہلن تھا گھر گھر ہلن تھا جھنگ جھر ہلن تھا پر پٹ پیا بان میں بنن تھا اساں کے کھپے ان حضور جے وارثن جی عزت کیوں حضور جے وارثن جو ادب کیوں حضور جے وارثن جو احترام کیوں ان عظیم شان اجتماع میں کو اللہ جو اڑو بانو ہے جکو مصا فائدہ کرے تا انشاءاللہ جگہ زندگی گزری سا گزری اج کھا پو سا انشاءاللہ مدینے جے میر جے وارثن جی عزت کنا سے اب انشاءاللہ بدر تو چاہے ہاں عالمن جی عزت کدا سے انشاءاللہ عالمن جو ادب احترام کدا سے انشاءاللہ اج مصاوائدو کیو جکر حق جے عالمن اسلام جے سر بلندی جے لائے اسا کے میدان تے نکڑ جو حکم دینو تا انشاءاللہ اسا پجن متھن سا کفن بدھی کرے میدان تے نکڑدا سے ما جے کو چیو اللہ تبارک وتعالى منظور و مقبول فرمائے زندگی باقی ملاقات باقی واخر دعوانا ان الحمدللہ